عبادت خدا کی، عبادت خدا کی سکھائے محمد سبحان اللہ، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، ارے کلام خدا، ارے کلام خدا اور سنائے محمد، کلام خدا، ارے کلام خدا اور سنائے محمد، عبادت خدا کی، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی، عبادت خدا کی، ارے کلام محمد، ارے محمد، عبادت خدا کی، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، کیا فرماتے ہیں کلام خدا، کلام خدا اور سنائے محمد، کلام خدا اور سنائے محمد، کلام خدا اور سنائے محمد، عبادت خدا کی، یا رسول اللہ مرحبا مرحبا، یا حبیب اللہ مرحبا مرحبا، یا رسول اللہ مرحبا مرحبا، یا حبیب اللہ مرحبا مرحبا، شواش شواش کرپا تو دیکھو گے تو عرش مولا، بنائے خدا، ارے بنائے خدا اور بچھائے محمد، بنائے خدا اور بچھائے محمد، بنائے خدا اور بچھائے محمد، بنائے خدا اور بنائے خدا اور بچھائے محمد، بنائے خدا اور بچھائے محمد، بنائے خدا بچھائے محمد، عبادت خدا کی، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی اور سکھائے محمد، عبادت خدا کی سکھائے محمد، عبادت خدا کی، یا رسول اللہ کملی والا، یا حبیب اللہ، عجب ماجرا ہے، عجب ماجرا ہے کنارے جہنم، عجب ماجرا ہے کنارے جہنم، عجب ماجرا ہے کنارے جہنم، لا
لگائے خدا ارے لگائے خدا ارے لگائے خدا اور بجائے محمد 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 كلام خدا ارے كلام خدا ارے سنائے محمد كلام خدا ارے سنائے محمد بهست اور دوزخ میں بهست اور دوزخ میں بهست اور دوزخ میں بهست اور دوزخ میں ہے فرق اتنا کہ جائے محمد کہ جائے محمد اور نہ جائے محمد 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 عبادت خدا کی عبادت خدا کی اور سکھائے محمد عبادت خدا کی سکھائے محمد يا رسول الله مرحبا مرحبا يا رسول الله مرحبا يا حبيب الله مرحبا مرحبا يا حبيب الله مرحبا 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 اسمت اسیا کی کیا حال کہیے اسمت اسیا کی کیا حال کہیے ارے لکھائے خدا لکھائے خدا لکھائے خدا اور مٹائے محمد مٹائے خدا اور مٹائے محمد لکھائے خدا اور مٹائے محمد لکھائے خدا اور مٹائے محمد عبادت خدا کی عبادت خدا کی ہر سکھائے محمد کلام خدا کلام خدا ہر کلام خدا سنائے محمد کلام خدا کلام خدا سنائے محمد عبادت
خدا کی